अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। न कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, न कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे कि ये नया साल सबको रास आए। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। उम्मीद, आरजू, दुआ हमारी आज दिन के मौके पर भी यही अपने मुहिब नाजरीन के लिए कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश खुरम रहें, बस तो सलामत रहें, बखैर आफियत रहें और ज़िंदगी के मामलात में रवां दवा रहें। नाज़रीन मोहतरम, हमारी तरफ से, दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की तरफ से, गुड मॉर्निंग J&K की पूरी टीम की तरफ से साल नौ की हमारे तमाम देखने वालों को बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला करे कि ये नया साल कामयाबियों, कामरानियों और खुशियों की नवीद लेकर आए, हमारी तमाम मुश्किलात दूर हो जाएं, हमारे तमाम मसाइल हल हो जाएं और ये नया साल हमारे लिए हमारी इज्तिमाई और इनफरादी बेहतरी के असबाब बन के आए और असबाब सामने लाए। नाज़रीन मोहतरम, हर नए साल हम कुछ रेजोल्यूशंस बनाते हैं, कुछ इरादा करते हैं और फिर वो रेजोल्यूशंस जब साल के आखिर में तज्जिया करते हैं हम और मुहासबा करते हैं, वो रेजोल्यूशंस अधूरे रह जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? खैर सच्चाई ये है कि दिन भी वही है, ये नया साल भी वही है, इसमें भी आपके पास मोहलत है, आपके पास वक्त है, लेकिन इसमें तब नयापन आता है जब आप अपनी सोच में नयापन लाएंगे, आप अपने ख्यालात में नयापन लाएंगे, ज़िंदगी को देखने का एक नया ज़ाविया तलाश लाएंगे, तब जाके हम कह सकते हैं कि इस साल में भी कुछ नया है। और आप ये इरादा करेंगे कि आप खुद में तब्दीली लाएंगे, आप अपने अंदरून में तब्दीली लाएंगे और ये तब्दीली लाने की पहल करेंगे, एक इनिशिएटिव लेंगे, क्योंकि ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस है और जब ये तब्दीली का मादा इंसान में बेदार हो जाता है, ये तब्दीली का जज्बा इंसान में बेदार हो जाता है, बस वही पल उसके लिए फिर एक नया चैप्टर होता है ज़िंदगी का। फिर चाहे आप उसे नया दिन कह लें, नया साल कह लें, नया मौका कह लें। अल्लाह करे कि हम सब इसी नई तब्दीली की पहल करें, ये तब्दीली हम सब में रोनुमा हो ताकि हम खुद को बेहतर बना सकें, क्योंकि साल 2022 जैसे कल ही की बात है कि दाखिल हुआ, आज अपने इख्तिताम को भी पहुंच गया, अब एक नए साल का आगाज़ हुआ चाहता है। लेकिन जो साल के दाखिल होने के वक्त हम जो हमारी शख्सियत होती है, कम से कम ऐसा हो कि जब दिसंबर आए तो थोड़ी बहुत बेहतरी हमारी शख्सियत में रोनुमा हो, नुमाया हो। बस यही दुआ, यही उम्मीद है इस नए साल के लिए और बहुत सारी दुआएं और नेक ख्वाहिशात आप सभी नाज़रीन के लिए। आज मैं रहूँगा आपके साथ काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ निभाएंगी नफीसा। अस्सलाम वालेकुम नफीसा, क्या हाल चाल है? आप खैरियत से? नए साल की बहुत बहुत आपको भी नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। कोई हार गया, कोई जीत गया, ये साल भी आखिर बीत गया। नाज़रीन, आप सभी को हमारी पूरी टीम की तरफ से नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। और जैसा कि अमार बता रहे थे कि हम काफ़ी रेजोल्यूशंस लेते हैं, काफ़ी हम डिसाइड करते हैं कि हम अपने आप में तब्दीली लाएंगे, चेंज करेंगे, लेकिन हम हमेशा नाकामयाब
ہمیشہ بھی نہیں تو موسٹ آف دا ٹائمز ناکامیاب ہی رہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم ہمیشہ انتظار کرتے ہیں منڈے کب آئے گی, فرسٹ کب آئے گا, نیا سال کب آئے گا, اور ہم یہ بات ٹالتے رہتے ہیں. اگر ہمیں کوئی بدلاؤ لانا ہے, کوئی تبدیلی لانی ہے, تو ہمیں اسی وقت اس چیز کو ضرور کرنا ہے. بچپن میں یہ کافی میں سنتی تھی, آج کا کام کل پہ نہ چھوڑو, جو کل کرنا ہے سو آج کر, جو آج کرنا ہے سو اب کر. تو ہمیں اس چیز کا انتظار نہیں کرنا ہے کہ کب وہ نئی صبح آئے گی اور ہم اس کام کو کریں گے. ہمیں جب لگ رہا ہے ہمیں کسی چیز کی, کوئی چیز اپنے آپ میں بدلنے کی ضرورت ہے یا کوئی ایسا چیز کرنے کی ضرورت ہے, تو ہمیں اسی وقت اسے کر دینا چاہیے, کیونکہ یہ کل کبھی نہیں آتا. بالکل نفیسہ, اور جیسے ہم سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ میں جو کمیاں کوتاہیاں ہیں, آپ میں جو خامیاں ہیں, ان کو آپ تسلیم کریں. بالکل, پہلی چیز تو ایکسیپٹ کریں آپ کہ جی یہ غلطیاں مجھ سے سرزد ہوئی ہیں, یہ کمیاں مجھ میں ہیں, اور پھر ان کو سدھارنے کا جب آپ ارادہ کرتے ہیں, پھر ان ارادوں کو آپ جب عملی جامہ پہناتے ہیں, تب آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے نیا سال جو ہے یہ بہتر ہوگا. ورنہ یہ توقع رکھنا, یہ ایکسپیکٹیشن رکھنا کہ بھائی اس میں کرشمے ہوں گے, اس میں معجزات ہوں گے, کاغذی چیزیں رہ جاتی ہیں, یہ ریئلسٹک چیز بالکل نہیں رہ جاتی ہے. تو اس لیے ہمیں ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے, ہمیشہ اس چیز کو پہلے ایکسیپٹ کریں, ہمیں کیا تبدیلی لانی ہے, اپنے آپ میں ڈھونڈیں, اپنے آپ کو جانچے پرکھے, کیونکہ ہر کسی کو لگتا ہے کہ میں تو صحیح ہوں, بس میں سب ٹھیک کر رہا ہوں, لیکن جو انسان اپنے آپ کی غلطیوں کو ڈھونڈتا ہے وہی جا کے آگے کامیاب ہو جاتا ہے. بالکل. تو دوسرے کبھی ہمیں کرٹیسائز کرتے کہ نہیں یہ چیز تم صحیح نہیں کر رہے ہو, تو ہمیں لگتا ہے نہیں یہ ہمیں غلط کہہ رہے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہے کہ اگر کسی نے ہم میں کوئی خامی نکالی, کیا سچ میں مجھ میں یہ خامی ہے, اور پھر اس پہ ورک آؤٹ کرنا ہے. چلیے کمیاں خامیاں تو دور ہوتی رہیں گی, لیکن ہمارے ناظرین کو موسم کا انتظار ہوگا. بالکل. تو آج موسم کی بات کرتے ہوئے سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 12 ڈگری سیلسیس اور رات کا کم سے کم درجہ حرارت -5 ڈگری سیلسیس کے ارد گرد رہنے کی امید ہے. وہیں جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18 ڈگری سیلسیس اور رات کا کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سیلسیس کے ارد گرد رہنے کی امید ہے. ٹریفک کنٹرول یونٹ سے ملی اطلاع کے مطابق آج سری نگر جموں قومی شاہراہ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہوگی, وہیں بڑی گاڑیوں کو جموں سے سری نگر کی اور روانہ کیا جائے گا. سری نگر سنمرگ گمری روڈ پر یک طرفہ ٹریفک کرگل سے سری نگر کی اور روانہ کیا جائے گا, اور وہیں مغل روڈ پر ٹریفک کی کوئی نقل و حرکت نہیں رہے گی, کیونکہ وہ ٹریفک کے لیے بند رہے گا. یہ ٹریفک کی انفارمیشن ہم آپ تک پہنچاتے ہیں, لیکن ہم ہمیشہ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ رخت سفر پر نکلنے سے پہلے ٹریفک کنٹرول یونٹ کے ان نمبرات پر ضرور رابطہ قائم کریں جو ابھی آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر فلیش ہو رہے ہیں. جی عمار. بہت شکریہ نفیسہ, اور ہمارے ناظرین اب اس طاق میں ہوں گے, اس انتظار میں ہوں گے, انہیں اشتیاق ہوگا کہ آج کس مہمان شخصیت کو ہم نے پروگرام میں مدعو کیا ہے, ہم نے پروگرام میں بلایا ہے, دعوت دی ہے. چونکہ اتوار کا دن ہے اور نیو ایئر کا اوکیزن ہے, آج ایسے ایک فنکار, ایسے گلوکار اور ایسے موسیقار کو ہم نے پروگرام میں مدعو کیا ہے جن کی دوردرشن کے ساتھ تو بہت گہری وابستگی ہے ہی, لیکن میرے ساتھ ذاتی طور پہ ان کی بہت گہری وابستگی ہے, ایک بہت گہرا تعلق ہے. اور یہ بھی کہ ان کی ریاضت کا سفر اور میرا بچپن, یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ چلتی تھیں. میری بچپن کی یادوں میں ان کی ریاضت, ان کی مشق پیوست ہے. وہ کیسے ہمارے گھر آیا کرتے تھے اور پھر یہ میوزیکل لیسنز لیا کرتے تھے. پھر اب جب میں دیکھتا ہوں وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی کامیابی اور مقبولیت سے نوازا, تو بہت خوشی ہوتی ہے, کیونکہ اس وقت جب میں دیکھتا تھا مجھے کبھی کبھار لگتا تھا کہ شاید خامخواہ یہ ریاضت کر رہے ہیں, شاید اتنی امپرومنٹ نہیں آئے گی, شاید ان میں اتنا ٹیلنٹ نہیں ہے. لیکن انہوں نے سبھی کو غلط ثابت کیا اور اپنے لیے ایک منفرد مقام بنایا موسیقی کے اس فیلڈ میں. میری مراد ہے ہمارے یہاں کے بہت ہی نامور اور بہت ہی پاپولر سنگر, کمپوزر, میوزک ڈائریکٹر اسد انجم صاحب سے. آپ کا بہت بہت استقبال اور خیر مقدم پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے میں. السلام علیکم. اور آپ کا ساتھ نبھا رہے ہیں طبلے پہ محمد یونس بٹ صاحب, وہ بھی بہت ہی کم وقت میں جو ہے اس طبلے کی دنیا میں, خاص کر اگر ہم یہاں جے اینڈ کی یو ٹی کی بات کریں تو بہت انہوں نے بھی نام کمایا. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابی عطا کرے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت استقبال پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. اہن حظ کٲشُر تہِ کرو أسۍ. بہٕ چھُس کٲشُر پھٮ۪رن ہٮ۪تھ. آز چھُ سپیشل میانہِ خٲطرٕ. اہن حظ. گۄڈنِچ کتھ چھِ بہٕ چھُس تس برونٛہہ کَنہِ تٔمِس گۄلابس برونٛہہ کَنہِ یُس میتھی پھول
ہاں ہاں کیا بات جس کی مہک میں سونگ رہا ہوں. ہے کیا بات. آئی ایم ہیپی. بہت شکریہ سر. دویم چھِ سپیشل آز چھُ اٹ از سپیشل ڈے آز چھُ نَیہِ ؤریُک نوٚو دۄہ. ناظریٖن کرو سلام سۭتۍ سۭتۍ دپو اللہ تعالیٰ بوٗزِن یہِ یِن سارنٕے سکوٗن أنِن سارنٕے. آمین آمین. آمین سکوٗن چھُ بٔڑ چیٖز. آمین. پھُلرٲیِن یِم اَسہِ ٹٮ۪نشنٕز باقٕے چھِ سانٮ۪ن بچن سانٮ۪ن بُزرگن سارنٕے تھٲیِن وَرٲے تۄہہِ سان آسہِ سان. آمین آمین. یُس یہِ دِلُک سکوٗن چھُ موسیقی ہُنٛد یُس یہِ آہنٛگ چھُنہ موسیقی ہُنٛد یُس یہِ آلو چھُ یہِ تہِ چھُ سبب بنان دِل کِس سکوٗنُک اطمینانُک. اس لیے کرو أسۍ تۄہہِ گُزٲرِش یہِ کینٛژھا تۄہہِ کلام آسہِ آغازس منٛز تھوٚمُت سُہ کرو پیش تمہِ پتہٕ کرو أسۍ کتھ باتھِ ہُنٛد سلسلہٕ شروع. بہتریٖن محفل چھِ سۄ محفل یتھ منٛز ذِکرِ رسوٗل صلی اللہ علیہ وسلم. بے شک بے شک. اتھ چھِ رنجور صٲب چھِ أسۍ رنجور تلگامی اَسہِ کیا بات بہت بڑھیا. قابلِ دید شخصیت چھِ ییٚتہِ سکالر تِہنٛز اکھ چھِ اصل خوٗبصوٗرت نعت چھِ مےٚ حال حالٕے تیار کٔرمٕژ. بسم اللہ بسم اللہ. تُہی چھِو باعث تخلیٖقِ رحمت یا رسول اللہ. چھےٚ تشریح تُہنٛدِ روحٕچ جملہٕ عالم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ چھےٚ تشریح تُہنٛدِ روحٕچ جملہٕ عالم یا رسول اللہ تُہی چھِو. چھُ تُہنٛدے حسن کوئی خٲرات زیٖنت دۄن جہانن ہِنٛز. چھےٚ تُہنٛدے حسن کوئی خٲرات زیٖنت دۄن جہانن ہِنٛز. خۄدایَن کوٚر یِمن منٛز اکھ ذرا اعظم یا رسول اللہ تُہی چھِو. خوبصورت شعر ہے. اگر زن فاض تُہنٛدے رحمتُک بند سپدِ بر دنیا. اگر زن فاض تُہنٛدے رحمتُک بند سپدِ بر دنیا. توازن کائناتُک سپدِ برہم یا رسول اللہ تُہی چھِو باعث تخلیٖقِ آدم یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. کیا بات ہے. کیا کمپوزیشن ہے. کمپوزیشن چھِ برابر تِژھٕے یُس لفظن منٛز یُس احساس چھُ کیازکہِ کمپوزیشن کی خاصیت یہ ہونی چاہیے جو الفاظ جس جذبے کی ترجمانی کرتے ہیں اور پھر وہ کمپوزیشن بھی اسی کے ساتھ مطابقت رکھنی چاہیے. وندس چھُنہ گژھان اتھ منٛز چھُ صبحٲے آسان بڑٕ گڑبڑ ہٹس. یہ کیا صبح گڑبڑ چھُ آسان یہ تۄہہِ نِش آسو یہ زانٕنۍ. سِنگٲرٕس چھِ یوٗجولی ونان کہِ وٕنکٮ۪ن چھُنہٕ کھسان کینٛہہ. ییٚتہِ چھُ ونٛدس آسہِ تۭرِ گٹکار آسان
اندر چھا سا گرمس مز پتہ نیبر دا ٹھنڈس مز ایکسپوجر نیچرلی ایکسپوجر چھ گژھان بہت کوشش کر. تو خیر یہ جو گفتگو کا سلسلہ اس میوزیکل جرنی تہذ ات متعلق اس کت کرم مگر یہ بہ ات مز ہیکہ تہ پرژھتھ مے چھُنہٕ باسان سہ ہیکہ پرژھتھ کیازکہ ات چھُس بہ شاہد آئی بیئر وٹنس ٹو یور میوزیکل جرنی. بس ایک چھوٹا سا وقفہ ناظرین محترم, ایک چھوٹے سے کمرشل کے لیے رکتے ہیں, اس کے بعد یہ موسیقی کا سفر اسد انجم صاحب کے ساتھ اور ماسٹر یونس کے ساتھ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو باش. سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت. یو آر جیولرز کی طرف سے نیا سال مبارک. آنے والے سال کو سلام, جانے والے سال کو سلام. نئے سال کا پہلا جام آپ کے نام. آپ بھی آج ہی پہنچ جائیں یو آر جیولرز, کھادی قدر سراف قدر. بہترین نسل تو سلب سلب دۄد دِنہٕ وٲلۍ جانور چھِ سارنٕے ہٕنٛز منٛگ. راشٹریہ گوکل مشنس تحت یس مصنوعی تخم ریزی ہند وسیع پروگرام آز کل چلان چھُ, تمہ سۭتۍ چھُ ممکن زِ تھٔدۍ پایہِ زٲژ تہٕ بہتر فٲیدٕ دِنہٕ وٲلۍ ؤژھۍ ہٮ۪کن مادہ جانورن پٲدٕ سپدِتھ. لائف سٹاک بورڈن چھُ پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز جایہِ جایہِ مصنوعی تخم ریزی ہند پروگرام شروع کوٚرمُت. آمدنی تہٕ مالس ہُرٮ۪ر کرنہٕ باپتھ کٔرِو نزدیٖکی ویٹنری سینٹرس سۭتۍ رٲبطہٕ تہٕ امہِ سکیمہِ ہُنٛد تُلِو بھرپوٗر فٲیدٕ. جٲری کردٕ لائف سٹاک ڈیولپمنٹ بورڈ, اینیمل ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ, کشمیر. آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے, تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر, مگر ملباغ, سری نگر. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991. جی بہت استقبال آپ کا پھر سے ایک بار. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. آج ہمارے اس اسٹوڈیو کی زینت بنے ہوئے ہیں اسد انجم صاحب اور محمد یونس صاحب. اسد صاحب, کیونکہ اس بات کا تو ذکر بارہا پروگرام میں ہوا ہے کہ آپ کا تعلق کس علاقے سے ہے, بچپن وغیرہ کس طرح سے گزرا, میں بس یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو مشق آپ کرتے رہے, جیسے ہم مشق سخن کہتے ہیں ویسے ہی آپ مشق موسیقی کرتے رہے, یس مشق تھی روزو کران, اس ریاضت روزو کران, امیک کوتا پھل, امیک کوتا ثمر لوبو تہ پتہ؟ The special thing is I am in front of you. Only I am. And people are watching me. بڑی بات یہی ہے. بیٚیہِ تہِ یِمن واریاہن دِلن کٔر ترجمٲنی, پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ کوٗشِش کران ژٕ ہمارا حسابن بہترین شعر اکھ زندٕ روزنہٕ باپتھ چھِ مران ژٕ تہِ مرکھ لوتہِ پٲٹھۍ چکھا پیالہٕ پیو اُف تہِ کرکھ نہ, مرنہٕ پتہٕ زندٕ روزُن کامیٲبی چھےٚ سۄے تہٕ تمی چھُ انسان تگدو کران. نتہٕ چھُ ماجہِ ہٕنٛز کۄچھِ منٛزٕے پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ انسانس چھُ اللہ تعالیٰ ہن آسان کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ ٹیلنٹ دیُتمُت. گۄڈنیُک سکوٗل چھُس پنٕنۍ أنٛدۍ پوٚکُے آسہِ یِتھ کٔنۍ یہِ آسہِ, یہِ چھُ اتی پتہٕ کران, پتہٕ چھُس أمِس وٕچھنس میلان, پتہٕ اگر رہبر وۄستاد اصل میلٮ۪س سُہ چھُس نِکھاران, سُہ دپان ییٚتٮ۪ن چھے غلطی, مان زانُن تہِ چھُس قدرتی. ییٚمہِ ساتہٕ یہِ چھُ سُہ فیٖلڈ آف میوٗزک, اتھ ہٮ۪کن اونلی د ایکسپٲرٹ آف د سبجیکٹس کین ڈِفاین دِس. یہِ چھُ واریاہ ؤسیع, چوٗنکہِ سینٹرل ایشیا سۭتۍ چھُ سون یہِ سورُے رلان, یہِ چھِ واریاہ تیٚلہِ لگن گنٹہٕ, چوٗنکہِ لۄکٕٹ مۄکٕٹ محفل چھےٚ یتھ منٛز کرو کوٗشش. اتھ منٛز پوٚرُو تۄہہِ نہٕ شعر زندٕ روزنہٕ باپتھ چھِ مران, یہِ ییٚلہِ ووٚنوُے یوت تۄہہِ تہٕ میٲنِس ذہنس منٛز آو سُہ گریٹ
लेट विजय कुमार क्या बात, किस कंपोजिशन में उन्होंने, अगर आख लन उनके तबला बगोरी, अगर इस आख लन जिंद रोजन बापत छी मरालो मरखना लटपट चखा प्याले क्यों उफ तिक रखना जिंद रोज बापत छी मरालो मरखना लटपट चखा प्याले क्यों उफ तिक रखना जिंद रोज बापत छी मरालो। वाह, अमिक पीस तह पेवान याद, तूत सेंसिबिलिटी मज गोमुत बिल्कुल सही। युस ये जिंदगी हुंद सफर अत मज तिथ मराहिल यवान ये इंसान पत मतलब सख्ती बड़ चैलेंजेस क्या दुश्वारी क्या मुश्किल पे जिंदगी में चलमत अत मौसीकी सफरस मे सह बड़ अजीब वाक़ा गोमुत। मे बड़ टोट सब्जेक्ट मैथमेटिक्स, टोट सब्जेक्ट बहुत अच्छा। यूजुअली खोचनी लुक नहीं मुझे बहुत प्यारा था। आसान कंस नत कंस अल्लाह ताला दितमुत प्रत कह कह निखार आसान कुन मज ज्यादा पहन। मे स्कूलस मज कर फंक्शन पत लगे मोन एरिया बड़ रिच एजुकेशनस बड़े बड़े ऑफिसर्स है स्कॉलर्स है कोर मे तो मे तपर सीनियर KS ऑफिसर तारिक ऋषि साहब तम तो कोर इकवट सही कोत गो क्या गो कत लंबी कहानी गई पत आय तुंदिस मामू जीस नश मोहतरम गिलानी सबस नश तमो कोर ओप चोप यूता चून यूता मे रटन तूता रोटुम शायद रटित तह हुकमत कह यह दशवै चीज लाजमी मलजूम। अगर अकिस वस्तादस शागिर्द सुंद लाव शागिर्दस पे तम त्रगन थव लकुट लकुट अहंद दस बेदबी गसान बोड़ गो बोड़ी सह माफ कर। तारिक सबन कर वत बदल हालांकि तमो कोर यकीनन वन अगर तम आसान यथ मज आमुत मैं बड़े फख्र से कहता हूँ अगर तम आसान आमुत तक नाव आसान अच्छा तिमन मज यस बहुत आज भी जब आज तेल दोस्त कुछ जाए गसान तुंद योत बोजान स्पेशली रफी साहब या बाकी बेक पता द्राय नान अक अंद ब्या नान बे अंद तमो रट पत कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस सा योकुन तथ मकल पाई अलग पत मे बहुत गवर्नमेंट जॉब कर कोर मे सो बोड़ वाक़ा मे गर गो इंसिडेंट बड़ी ही ब्रदर तम गई आई वाज कॉन्डिंग अत मज दोप करो क्या बह वन पजर सान आई वुड हैव डाइड अगर मे ये कोर्मुत पत बनो यूता कि इट बिकम प्रोफेशनल फॉर मी वार वार बात मीज पत मिल असल उस्ताद असल तो पानस पता मेहनत रात दो 9 घंटे रियाज कर तो वही सबस पत गोस बह पत गुलाम नबी शेख सबस नश पत गोस ये मे असली हो लफ्जन हज प्रेजेंटेशन हरिकृष्ण लंगूजी तो मन नश गोस पत रूद गर तह माहौल गर रूद असल सपोर्ट शरीक हयात तम दित असल सपोर्ट इवन शुरू दित सपोर्ट असल तम द्राय तम खोत असल आगे तम कोर मैं उनसे सीखता हूँ पकड़ सारे खोत असल पे या गर डॉक्टर साहब तम कोर तम खोत सारी पत गरस मज माहौल बनान तमो तुल कलम गर तम लेखान क्या उनका दीपाली जी ने गाया है गालिबन वहीद साहब गोमुत फराज साहब गोमुत बोलो छन बाहर अभी उतना नहीं है लेकिन कोशिश कर रहे हैं मैं छन गया मतलब मैं गई नहीं चुकी पोज थी
ات پتہ سپیشلائزیشن وار گژھان وقتی طور پتہ یم ییٚلہِ تُہۍ پانہٕ محنت کٔرِو پانہٕ سٔرِو وۄستاد چھُنہٕ سورُے ہاوان کینٛہہ سُہ چھُ وتہٕ ہاوُک دپان یہِ گٔیی ٹیلیوِجن سیٚنٹر چھِ وتھ لال چوک پٮ۪ٹھ گژھ پتہٕ چھُ تۄہہِ پانہٕ کِتاب اننہِ باقٕے چیٖز یِم چھِ دیز آر د 2 روٗٹٕس اکھ گوٚو پٔرفارمر بیٛاکھ گوٚو ژےٚ چھے نالیج امِچ سۄ چھِ الگ پٔرفارمنس چھِ الگ محنت کٕہٕنۍ نالیج سٲنِس بٔڑِس علی محمد شیخ صٲبس غریق رحمت کٔرِنۍ غلام احمد صوفی صٲبس وۄنۍ چھُ مگر اَکُے چیٖز چھُ وٕچھُن یُتُے یوت آسان میانٮ۪ن شُرٮ۪ن چھُس بہٕ تھٮ۪کُن تِمن کیٛاہ چھُ پنُن تھٮ۪کُن أسۍ ما چھِ تتھ سِمتس کُن گژھان أسۍ چھِنہٕ ونان یِم یتھ حالات چھِو تۄہہِ شُرٮ۪ن سون چھُ تۄہہِ متھِ متھی بلے باقٕے ٹاونن کُن مہ گٔژھِو اگر تُہۍ اصٕل بٔلی پرٛٲنسی کٔرِو مگر تِتھ کٔنۍ رٔژھِو یی یِتھ کٔنۍ تِمو بڑٕ قیامت چھِ کٔرمٕژ یہِ چھنہٕ پتہٕے اکھ ؤری 5-5 4 رٮ۪تھ چھِ لٔگمٕتۍ اکھ دُن تیار کرنس اکھ پیٖس تیار کرنس مطلب بہٕ چھُسو تۄہہِ وُسُک سا ونان مےٚ چھُ پانس باسان مےٚ کیٛازِ کوٚر یتھ سۭتۍ اِنصافٕے گوٚو نہٕ یہِ ما چھُ سہل آسان کتہِ کورِ کِتھ کٔنۍ چھِ شیٖنہٕ رٲژن منٛز ژامٕتۍ تِم کِتھ کٔنۍ چھِ راتس محنت کٔرمٕژ پتہٕ کیٛاہ چھُو تُہۍ پگاہ کران یِم تُہۍ پگاہ تُہۍ رٲیِو پننُے وٕچھِو بچن ون تُہۍ مہٕ کٔرِو کٔرِنۍ ٹھیٖک ہے چھُ شوز تہِ کٔرِنۍ واقعی مگر کم سے کم کٲنٛسہِ ٲسِو فون تہِ کران بہٕ چھُسا صحیح بیٚیہِ ٲسۍزیو کران شٲعری یِم راتس خوٗن کڑان پانس تِم پتہٕ پٔرزیو کلام تہِ پٔرِو صحیح کم سے کم گٔژھِو ریڈیوس منٛز اوس عبداللہ سیتٲرۍ صٲب تِم ٲسۍ کران سکرپٹ کریکٹ محمد عبداللہ سیتٲرۍ صٲب کیٛاہ بات لیجنڈ پتہٕ ٲسۍ شاخساد صٲبس تہِ ونان زبردست شوکت صٲبس ونان یِمن ٲسۍ ونان پتہٕ ٲسۍ 10 لٹہِ زبان کوٗتاہ چھُ ڈایلیکٹ اکھ چھُ اتھ پنُن الفاظس کۭژاہ چھِ پنٕنۍ چیٖز چھِ ہیٚچھان نتہٕ چھُ تۄہہِ قۄدرتن دیُتمُت پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ چھُ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ ٹیلنٹ آسان أمِس منٛز چھُ کٲنٛسہِ منٛز چھُ آسان اکھ نشہٕ کٲنٛسہِ منٛز چھُ بیٛاکھ آسان پتہٕ چھِ اتھ نِکھارٕے پانے دِوان تۄہہِ چھو پانے وتہٕ وٕچھنہِ وٕچھ ہٹِس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ یہِ اتھ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ بروسے آسان مگر کم سے کم چھُنہ وۄنۍ ییٚتٮ۪ن تُہۍ وٲتِو أکِس مُقامس توٚتن چھو تۄہہِ محنت کرٕنۍ ییٚلہِ تُہۍ محنت کٔرِو تۄہہِ دِیہِ خۄدا وندِ قُدوٗس چھُ تۄہہِ ساتھ دِوان پانے وارٕ ہیٚچھِو تُہۍ پانے انسان چھُ پانے سکوٗلس منٛز گۄڈٕ نیران پتہٕ گژھان پتہٕ چھِ أمِس پتہٕ چھُ یہِ میٹرکس تانۍ سٲری سبجکٹ میٹرک پتہٕ گوٚژھ پتہٕ تۄہہِ کیٛاہ چوٗز کرُن پتہٕ چھُو تُہۍ أکِس سبجکٹس منٛز کران اینڈ یوٗ آر د ایکسپٲرٹ آف د سبجکٹ سپیشلسٹ چھُکھ ژٕ پتہٕ ونان تمہِ کُے یا پرٛٮ۪تھ کُنہِ فیٖلڈس منٛز ییٖژ محنت کٔرِتھ یُس تُہۍ ٲسِو نا ونان یِم سٲنۍ یِم لیجنڈری میوٗزِشنز چھِ یا اتھ فیٖلڈس سۭتۍ مُنسلک لُکھ چھِ تِم ٲسۍ نہٕ آسان پتہٕ سیٹِسفایڈ کِہیٖنۍ اتھ منٛز گوٚژھ بیٚیہِ مگر آز چھِ تیٖژ سیلف پروکلیمیشن مطلب بیٚیہِ سُنٛدُے چھُ آسان ژوٗرِ نیوٗمُت مگر ونان چھُ اوہو یہِ چھُ بِلکُل ہِٹ بٲتھ حظ چھُ مےٚ حظ کوٚر کٲشِر موسیٖقی چھِ میون دیُت بہٕ چھُس تی ونان تِم وٕچھن تہٕ أسۍ کُہُنٛد چھِ تھٮ۪کناوان وٕچھ حظ أسۍ چھِ صوفی صٲبُن تھٮ۪کناوان أسۍ چھِ غلام نبی شیخ صٲبُن تھٮ۪کناوان غلام وجے کُمار ملا صٲبُن أسۍ چھِ تھٮ۪کٕے واتنو کاروان یوٚتن تام وٲحد صٲب ہِلانین یہِ واتنو مُنیر صٲب میران یہِ واتنو باقٕے پتہٕ دِتُکھ ٹوٗٹا پھٕٹا أسۍ تہِ چھِس کران اَسہِ وولُس نہٕ کٔنۍ مٲجِس نہٕ کینٛہہ اصل تِمو ووت محنت رات دۄہ کٔرِتھ وۄنۍ وٕچھِو تُہۍ تۄہہِ ییٚلہِ ٹھٮ۪کُن اوس اُہُنٛد اتھ چھِو تُہۍ کران ہر مۄکھٕ برتل باقٕے چھُو تُہۍ یہِ چھُو تُہۍ کران بِگٲڑِو مت تُہۍ کٔرِو تو ٹھیٖک ٹھیٖک پگاہ روزِ تۄہہِ تہِ ٹھٮ۪کُن یہ تو میسیجز ہیں مگر بیٚیہِ کینٛہہ زٕ لٲن تُہُنٛد انتخاب اکھ ستایہِ اکھ انتر آز تلگامہِ صٲبُن چھُ کیٛاہ وَنان اصل کلام ونان یہِ چھےٚ وحید صٲبٕنۍ کمپوزِشن اگر بحال دل ونئی جگر ژٹ وچھان اگر بحال دل ونئی جگر ژٹ وچھان اسن مشی مےٚ کُن نظر تُل ود وچھان اگر بحال دل ونئی نصف شبن امار
وتار ہے دلس بچھی نصف شبل امار ہو وتار ہے دلس بچھی دیوار باس نئی ہوا اٹھن نچ وچھان وچھان اگر بہار دل بنئی کیا بنئی اندر اندر میں کئی گمن سٹوں جگر سے کیا بنئی اندر اندر میں کئی گمن سٹوں جگر مسلط شو اور زوی کھٹی تھو وچھان وچھان اسن مشی مے کن نظر تل ود وچھان وچھان اگر بہار دل بنئی. بہت خوب, بہت اچھا لگا سن کے. اور سنڈے کی خاص بات یہ ہوتی ہے نا, ہم کوشش کرتے ہیں کہ کتنا زیادہ سے زیادہ ہم اپنے ناظرین تک جو ہے میوزک پہنچائے, اور آپ سے بھی ہم چاہیں گے کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہم بھی سن سکیں. لیکن ناظرین ابھی وقت ہوا چلتا ہے ایک وقفے کا, وقفے کے اس پار آپ کی آج کے مہمان سے ہم اور وہ بھی ہمارے لیے اور میوزیکل سنڈے کو اور بہترین بنائیں گے. لیکن ابھی وقت ہوا چلتا ہے بریک کا. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اَسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش. سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت. یو آر جیولرز کی طرف سے نیا سال مبارک. آنے والے سال کو سلام, جانے والے سال کو سلام, نئے سال کا پہلا جام آپ کے نام. آپ بھی آج ہی پہنچ جائیں یو آر جولرز, کھادی قدر سراف قدر. نامور IVF سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے, تشریف لائیے وردان IVF سینٹر مگر ملباغ سری نگر. فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991. ناظرین ویلکم بیک. پروگرام گڈ مارننگ زین کے میں آپ کا ایک بار پھر سے خیر مقدم ہے. ابھی وقت ہوا چلتا ہے اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچانے کا. انگریزی روزنامہ میرے پاس ہے, اس سے سرخی ہے لیٹس ورک ٹوگیدر ٹو ٹیک جموں اینڈ کشمیر ٹو نیو ہائٹس, لیفٹیننٹ گورنر. ایک اور سرخی ہے جموں اینڈ کشمیر بینک ریزز ₹1000 crore کیپٹل ایز ٹیئر 2 بانڈز. جی ایک اردو روزنامہ ہے ناظرین میرے پاس, اور صفحہ اول پہ رقم تراز ہے. خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے میں نیشنل خواتین کمیشن کی کارروائی, چیف سیکرٹری کو قوانین پر منو ان عمل کرنے کی ہدایت. جی انگریزی روزنامہ میرے پاس ہے, اس میں سرخی ہے KU ایوارڈز اٹس آؤٹسٹینڈنگ سائنٹسٹ ٹیچرز. جی اردو روزنامہ میرے پاس, اور نئے سال کے حوالے سے یہ خبر شائع ہوئی ہے. لیفٹیننٹ گورنر نے نئے سال کے موقع پر لوگوں کو مبارکباد دی. سلامتی اور خوشحالی کے لیے اپنی کوششوں کو دگنا کرنے کے لیے پرعزم ہے.
आखिरी रोज़नामा मेरे पास है, इसमें मौसम के हवाले से खबर है। पहलगाम और गुलमर्ग में सर्दी की शदीद लहर, दर्जे हरारत -9 और 8 रिकॉर्ड। लद्दाख शहरा खुल गई, मुगल रोड बदस्तूर बंद। मेरे पास भी आखिरी अंग्रेजी रोजनामा और इसमें कोविड के हवाले से ये खबर शाया हुई है। कोविड-19 रिसर्जेंस, JNK सेट टू रिसीव इनकोवैक बूस्टर डोज बाय जनवरी 2023 एंड। जी नफीसा। असद साहब, आपने मतलब कहा अपने बहुत बचपन से मतलब सीख रहे हैं म्यूजिक एंड ऑल, तो किन सिंगर्स को आपने ज़्यादा सुना और किन का आपको लग रहा है ना आप के वो मेंटर्स रहे हैं? और इसके अलावा इसके साथ मैं एक और सवाल पूछना चाहूँगी कि आपने काफ़ी परफॉर्मेंसेस दी होंगी आज तक, तो आपकी कौन सी बेस्ट परफॉर्मेंस है आज तक कि वो आप हमें सुनाइएगा भी ज़रूर। अच्छा बेटा, खास जिम्मेदारी अख मे कोर हज पसंद, बेस तुम बेस्ट वन सह मे ओप चोप, दैट्स माय बेस्ट कंपोजर, फर्स्ट कंपोजर, तो तम कोड़स बह तम बातन सह करो नई वरी अमिस इन दोस्तन सारे करो गिफ्ट। बोजना तुम गो कमिस पन्ने कोर हज वो वनो तुम बहुत एक्सपायर गोमुत यह गोमुत ज्यादा पहमत मुतसर इन नश पन्ने वादी हंदन। मे फखर बस कशुर, फखर छुम कशुर, फखर छुम क्या मे सरमाई ये हकुल लायक सारे ये कोता करो तुम घूम फिर के आपको यहीं पहुंचना। यही रूट मे रूद ज्यादा पहमत हमारा सबसे गवाह ज्यादा शुरपान पे रूद में लक्चार पे मे रूद वही सबसे ज्यादा पहमत। तकरीबन इट वाज a long more than 20 येल तु आज दी कह पन कंपोजिशन छु न वर्ताव मे छु तत मस बासन तिउंदे आ मे आज ज चीज आवाज में तिमन से रलन शक्ल में रलन वजय मला चीज। हां यस मे के वनन यार दोस्त पत छोटा मला। अच्छा क्या बात। यस ये यम छ के चीज आसान अल्लाह ताला से दीते आसान यम चीज शेख समिन पत लाइक तोर छु न गुन गनाइत का त मैं छन कथै पता वो इन हूं रूद सूफ सब रूद इन तो यूत अंद पक तो रेडियो योर दिवान जी जनिस चुन बजे यमो म्यूजिक वनिक तम मौसीकी फफल ये अदार क्या लकुट रेडियो ट्रांजिस्टर अख रेडियो अदार तमो पे टेलीविजन सारे यह लैब कच ये फफले पले आज तह ब्रो वन तमो कड़ खास स्टेज तुम कम पहन टेलीविजन तो गर कांगर तुम तम वनकन वुचान सारे खुद बेहतरीन जराये लुकन तम वत अमिस आर्टिस्टस यह वत बोव दिवान अमिस यह ब्रो घर घर वातनामा इन हूं रूद शेख सब रूद सूफ सब रूद इवन मुनीर साहब कैसर अंद पक रूद इन सत वत बैठ गलत चुक कराए ये कर इन तमो थो सारे अत पे सबों ने अच्छा किया सबका बहुत बहुत बता। आपकी एक खासियत है कि आप सबका सुनते हैं लेकिन तह वो क्या मे कट कड़ा ये एक आर्टिस्ट में होना तमो रच फना कर तम लेजेंड्स तिहुंद पज मान तिहुंद पज जान ती आज गोमुत तवे शायद वह तु यह बह अमारनी जवी नो बोज किश्वर दा बोझ रफी सब बोझ है वहीद सब बोझ या गुलाम नबी शेख सब बोझ बह कोन तिहुंद पे तुम पन शिनाख्त वह तुम पान तुन जाए नून कड़न तुम गो थोड़ा कम अगर इनफरादियत ना पन आइडेंटिटी पन थवन तुम वन तथ पे वन सह अमार सबस यू अत फर्क गो अमार सब या गो अमार सबस यू अमार सब अमार सब अमिस कह मुनासबत कैसी सो जरूरी मे कोर हज फरमाइश पे डॉक्टर कोर यह आज ब्रो 70 वरी गोमुत रिकॉर्ड 70 ईयर्स। क्या बात। शेख सबन गोमुत क्या बात क्या बात। यह टीके जलाली प्रिंसिपल रूदमत तिहज कंपोजिशन तम सात मे बसान आर्केस्ट्रा 50 हमारा रूदमत बह कर कोशिश मे तग नहीं कह चलिए नेर विसिए यार सांडने वेर पंदने शये
विसिए यार सांडनी वेर पननी शये मन दियल में गई सही तन उठ सोले नेर नेर विसिए यार सांडनी वेर पननी शये कर क्या विसिए लान्यायेस कर क्या विसिए बर कर गुलिबाद फुल याल जिमो गुलिबाद फुल याल जिमो वुचनी कौन ये नेर नेर विसिए यार सांडनी वेर पननी शये खाली खाली सोरियालम हेस जुतनम कलवालन हेस जुतनम कलवालन हेस चूरुम नेर नेर विसिए यार सांडनी वेर पननी शये वेर पननी शये वेर पननी शये। क्या बात है, क्या बात है। ये जो आपने ये कंपोजिशन इस वक्त बशी पानस तेज पसंद, मगर मैं यूनुस साहब से गुजारिश करूंगा बड़ी पहमत कम चुनवा माइट कम ही पंप बोल चलिए, मगर यूनुस साहब को भी बहुत शुक्रिया, आपका साथ निभा रहे हैं तबले पे। यम कंपोजिशंस जैसे सुनने में बज़ाहिर बहुत सिंपल लगती हैं, बासान बड़ सलीस, मगर लयकारी कचा बहुत मुश्किल है, कत पे कोत लफ्ज ये निभावन तो ये वनो कि बह कर कोशिश बह इंसाफ कर, तो लेकिन फिर भी जो आपने हमारी ये लगा नहीं लगा अब तो शारक तो वो कर पे गरनाउनम खार करतल दार्योशुम जोये सैंत वगई वन में दिती सही सैंत वगई वन में दिती सही रूदुम कत्सना शये नेर नेर विसिए यार सांडनी वेर पननी शये। अब को तुमको क्या बात, क्या बात।
वारिया चीज ना वनोन तो यम साथ इश्वासा अच्छी तेल आसा तैयारी तेसे यूनुस सब त्योस रात सूरी त्योस काम पानी इस्तेमाल सुबह एक्स्ट्रा तो लगे हाथों चलो नहीं चले जो भी हम तक पहुंचा, हमारे नाजरीन तक पहुंचा, बहुत इत्मीनान और बहुत सुकून महसूस कर रहे हैं हम, और ये इस बात का भी एहसास हो रहा है कि हमारे नाजरीन इस न्यू ईयर ईव पे बहुत महसूस हो रहे हैं आपकी इस गायकी से। खैर बे बोजों के कलाम तो निश यथ आथवार दो ये सही कोर्मुत कि इस करो कथ कम ज्यादा बोझ हुई तो अख सेगमेंट वनकन इम्पॉर्टेंट सेगमेंट गुड मॉर्निंग रोजगार हम इतवार को आप तक पहुंचाते हैं। सलीम एजाज का प्रसाद लाइव इस वक्त ये रोजगार के मौके लेकर हाजिर हैं। आप पहले ये सेगमेंट देखिए, उसके बाद प्रोग्राम का बाकी सिलसिला। नाजरीन मोहतरम सुबह बखैर, पेश खिदमत है रोजगार के हवाले से चंद इत्तलात आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में, और मैं हूं सलीम एजाज कपरा। आगाज करते हैं इस इत्तला से। जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन जम्मू J&K यूटी के डोमिसाइल उम्मीदवारों से जल शक्ति डिपार्टमेंट में असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की असामियां पूर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 50, उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने सिविल इंजीनियरिंग में बैचलर्स डिग्री हासिल की हो। तनख्वाह का स्केल 50,700 1,60,600 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 28 जनवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.jkpsc.nic.in। इस्लामिया कॉलेज ऑफ साइंस एंड कॉमर्स श्रीनगर को एकेडमिक अरेंजमेंट के तहत लेक्चरर्स, टीचिंग असिस्टेंट्स और फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर्स की असामियां पूर करनी मतलूब हैं। जिन मजामीन में ये असामियां पूर की जा रही हैं वो हैं बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, बॉटनी, कॉमर्स, कंप्यूटर एप्लीकेशंस, डिजास्टर मैनेजमेंट, इकोनॉमिक्स, इंग्लिश, एनवायरमेंटल साइंस, हिंदी, इस्लामिक स्टडीज, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मैथमेटिक्स, मैनेजमेंट स्टडीज, नैनो साइंस एंड नैनो टेक्नोलॉजी, फिजिक्स, उर्दू और जूलॉजी। इस जमीन में ऑनलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 10 जनवरी 2023 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.islamiacollege.edu.in। आर्मी पब्लिक स्कूल को जम्मू डिवीजन के मुख्तलिफ स्कूलों में पीजीटीज, टीजीटीज और पीआरटीज की असामियां पूर करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 72। जिन मजामीन में पीजीटीज की असामियां पूर की जा रही हैं उनकी तफसील यूं है। इंग्लिश 2 असामियां, मैथमेटिक्स 5 असामियां, फिजिक्स 3 असामियां, केमिस्ट्री 5 असामियां, बायोलॉजी 2 असामियां, हिंदी 2 असामियां, साइकोलॉजी 1 असामी, इकोनॉमिक्स 2 असामियां, फिजिकल साइंस 4 असामियां, होम साइंस 1 असामी, कंप्यूटर साइंस 1 असामी और सोशियोलॉजी 1 असामी। जिन मजामीन में टीजीटीज की असामियां पूर की जाएंगी उनकी तफसील यूं है। साइंस 3 असामियां, हिंदी 3 असामियां, फिजिक्स 3 असामियां, केमिस्ट्री 1 असामी, इंग्लिश 5 असामियां, सोशल स्टडी 2 असामियां, मैथमेटिक्स 4 असामियां, कंप्यूटर साइंस 3 असामियां, फिजिकल एजुकेशन 2 असामियां, संस्कृत 3 असामियां और स्पेशल एजुकेटर 1 असामी। पीआरटीज ऑल सब्जेक्ट्स 7 असामियां, पीईटी 1 असामी और म्यूजिक 2 असामियां। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 10 जनवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.apsjammukent.com। विजन इंडिया सर्विसेज नोएडा यूपी को मिशन उम्मीद के तहत जम्मू कश्मीर लाइवलीहुड मिशन के लिए कॉन्ट्रैक्चुअल बुनियादों पर मुख्तलिफ असामियां पूर करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 126। असामी की तफसील यूं है। सीनियर प्रोजेक्ट मैनेजर कम फाइनेंशियल मैनेजमेंट एंड प्रोक्योरमेंट 1 असामी, ब्लॉक प्रोग्राम मैनेजर 30 असामियां, कोऑर्डिनेटर फार्म नॉन फार्म 50 असामियां, MIS असिस्टेंट, अकाउंटेंट कम एडमिन असिस्टेंट 39 असामियां,
अकाउंटेंट 3 असामियां और ऑफिस असिस्टेंट 3 असामियां। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 13 जनवरी 2023 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.vispl.co.in। डिपार्टमेंट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट, रिलीफ, रिहेबिलिटेशन एंड रिकंस्ट्रक्शन J&K जम्मू को इमरजेंसी रेस्पॉन्स सपोर्ट स्कीम के तहत सुपरवाइजर और ऑपरेटर्स की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 7। असामी की तफसील यूं है। सुपरवाइजर 1 असामी, तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने 60% नंबरात के साथ ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की हो। मुंतखब उम्मीदवार को फी माह 21,000 रुपए बतौर मुशाहरा दिया जाएगा। और ऑपरेटर 6 असामियां, तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने 60% नंबरात के साथ ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की हो। मुंतखब उम्मीदवार को फी माह 18,000 रुपए बतौर मुशाहरा दिया जाएगा। इन तमाम असामियों के लिए उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। इस ज़मीन में दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 20 जनवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए इस सेल नंबर पर राब्ता करें 8825092497। और अब आखिरी इत्तला। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स मर्द और खवातीन उम्मीदवारों से हेड कांस्टेबल, मिनिस्ट्रियल और ASI स्टेनोग्राफर की असामियां पुर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 1458। इनमें हेड कांस्टेबल, मिनिस्ट्रियल की 1315 असामियां और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर्स स्टेनोग्राफर की 143 असामियां शामिल हैं। उम्मीदवार की उम्र 18 और 25 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने 10+2 का इम्तिहान पास किया हो। तनख्वाह का स्केल हेड कांस्टेबल, मिनिस्ट्रियल असामियों के लिए तनख्वाह का स्केल रहेगा 25,500, 81,100 रुपये, जबकि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो असामियों के लिए तनख्वाह का स्केल है 29,200, 92,300 रुपये। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 25 जनवरी 2023 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.crpf.nic.in। नाज़रीन मोहतरम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। शुक्रिया डॉक्टर सलीम एजाज कापरा साहब। आप ये गुड मॉर्निंग रोजगार हमारे नाजरीन तक पहुंचाते हैं हर संडे को, और उम्मीद करते हैं कि हमारे नाजरीन इससे फैज़याब ज़रूर होते होंगे। और बिना वक्त गवाए हम अपने मेहमान से गुजारिश करेंगे कि आप और हमें कुछ सुनाए ज़रूर। मैं अकिस खास दोस्त अख मेन कह बात सुमान देर फ्रॉम पुलवामा। बहन नए साल की सारनी से स्पेशली वनान नौवरी मुबारक, अल्लाह तैनक बजा। आमीन। बस बोजन सह यहस तह पसंद, अमर सबन तह पसंद, मगर वक्त वारिया कम, इसलिए करो बिस्मिल्लाह। गुलजार वतन फुल नई गुलजार वतन गुल फुल नई दिल के अरमानन ही पोश फुल नई मुझ अथा ही पोश फुल नई मुझ अथा गुल फुल नई दिल के अरमानन गस फुल नई गुलजार वतन। दाई बूझन आशिन साथी हसन रुताई चलगी नहीं लोल कथन रुताई चलगी नहीं लोल कथन खुशहाल बनिंदे चून वतन खुशहाल बनिंदे चून वतन
گل پھلنے دل کے ارمانن گژھ پھلنے ون گلزار وطن زانتی دِژو تۄہہِ نیو ایئر ایس پٮ۪ٹھ اکھ سُہ دۄیہِ خٲرا گُل پھٔلۍ دِل کے ارمان خوشحال روزِن چون وطن اللہ تعالیٰ بوٗزِن سون وطن تہِ روزِن خوشحال خٲر اکھ کتھ پے مےٚ وٕنی یاد یُس یہِ ریڈیو اوس مےٚ چھُنہ اپروو گژھنُک اکھ سلسلہٕ اس کے لیے فارم بھرنا پڑتا ہے آڈیشنز دینے پڑتے ہیں اس بات کا اعتراف میں آج کروں کہ جب میں نے اپروول کے لیے فارم بھرا وہ فارم بھی سر نے بھرا اور اس میں گانوں کی فہرست دینی ہوگی کہ آپ کون سا گانا وہاں پہ آڈیشن میں پیش کر سکیں گے وہ گانوں کی فہرست اور ان کے پوئٹس کا نام بھی اسد صاحب نے وہاں پہ بھرا تو بہت شکریہ حکم چھنہ کہین احسان تلے دبت ونکن ایک فرمائش میری ہے وہ بہت مجھے پسند ہے آپ کا وہ نغمہ بہت ہی اچھی کمپوزیشن بہت ہی نرالی کمپوزیشن ہے وہ اگر آپ پیش کر پاتے اس کے بول میں شاید بھول گئے وہ سو ونی تو تمس کیا غم منظور یوسف نے بہت پیارا لکھا ہے مزن راوس تراوس تمس کیا غم بزن راوس کیا تمس کیا غم بزن راوس کیا سپانس مس بہی باوس تمس کیا غم ات شعر اک اصل تمس سوری بنن گدر اچھن تل میو تمس سوری بنن گدر اچھن تل زبنتم یا بہی پاوس تو پاوس کیا تمس کیا غم سچن زاہ تھود تلانی ٹور ملالس مل بسین کی چھوچھو اگر ہاوس کیا تمس کیا غم بزن راوس کیا بات بہت شکریہ اس نئے سال کے موقع پر آپ نے ہماری صبح کو اتنا خوشنما بنایا تھینک یو دوردرشن اور یہ جو 1 منٹ میں نئے سنگرز کے لیے جو نئے تجربات نئی جدت لانا چاہتے ہیں تمن خاطر کیا پیغام تمن خاطر یوتُے تُہۍ پگہ تھٲیِو پانس کیُتھ ٹھیکُن کینٛہہ پنٕنۍ آیڈنٹی تھٲیِو تُہۍ کٔرِو سۭتۍ سۭتۍ بالی وُڈ کٔرِو باقٕے کٔرِو مگر پٔتِمہٕ مٔشرٲیِو کیٛازِ خۄداے سُنٛد فرمان چھُ یُس نہٕ اِنسان سُہ شُکُر کرِ یُس نہٕ تِمن لیجنڈن ہُنٛد شُکُر کرِ وی ول نیور بی گریٹ حق ادٲیی گژھِ کرٕنۍ تمنٕے زیادٕ حق ادٲیی بے ادبی چھا گژھان تِم گژھن اَسہِ تہِ گٔے وۄستادن سۭتۍ أسۍ چھِ تِمن ییٚتٮ۪ن تہِ گُلۍ مِلِتھ معٲفی منٛگان ہم سے ہوئی غلطی کیٛازِ کٲنٛسہِ چھُ بدقٕسمتی سان وُمبری عبادت کٔرِتھ ٲخرس چھِ گژھان اِوَن چھُس بہٕ یُتُے یوت وَنان تُہۍ چھُو تھٮ۪کُن پٔتِم سرمایہِ پنُن تہِ تھٲیِو کینٛژھا یہِ نہٕ پگاہ سٲنۍ شناخت رایہِ اَسہِ چھُو تُہی پگاہ اللہ تعالیٰ کٔرِو سٲری چیٖز تہِ کٔرِو ایکسٹرا کیرکیوٗلر چھُ یہِ چھُ نوٚو آسان اَمہِ پتہٕ سۭتۍ سۭتۍ نوٚو چیٖزا اکھ نوٚو یہِ کٔرِو تُہنٛدِس شانس منٛز کَرِ عزتس نوٚو دِنہٕ ہُرٮ۪ر مگر شناخت پنٕنۍ. چلیے بہت شکریہ سر بہت شکریہ آپ صبح صبح تشریف آور ہوئے اور بہت محظوظ ہوئے ہم آپ کی گائکی سے اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیابی دے. یونس صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ آپ نے طبلے پہ ساتھ نبھایا 4 چاند لگائے. ناظرین محترم 9 ؤری امیک نویر چھُنہٕ پوشوُن کینٛہہ پوشوُن چھُ یُتُے کہ یہ أسۍ پننہِ بہتری خاطر یا پننہِ معاشرٕ کی بہتری خاطر کرو. انشاءاللہ کرو ساری ارادہ. آج ہمیں اجازت دیجیے کل پھر حاضر ہوں گے اسی پروگرام میں کسی نئے مہمان کے ساتھ کسی نئے موضوع پہ بات کریں گے. تب تک نفیسہ اور مجھے دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیے اپنا فیوریٹ پروگرام جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے این کے.